السلام علیکم آزاد نیوز کے ساتھ میں مختار آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں کہ پاک فضائیہ نے ملکی ساختہ میزائل کا کامیاب تجربہ کر لیا ہے تجربہ JF17 تھنڈر طیارے سے کیا گیا ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان نے کہا ہے کہ دشمن نے ہم پر جارحیت مسلط کی تو بھرپور جواب دیں گے ترجمان پاک فضائیہ کے مطابق پاک فضائیہ نے ملکی ساختہ میزائل کا کامیاب تجربہ کر کے دشمن بھارت کو خبردار کر دیا ہے کہ پاکستان کا دفاع ناقابل تسخیر ہے بتایا گیا ہے کہ پاک بھارت کشیدگی کے دوران بھارت کے مذموم مقاصد کو مد نظر رکھتے ہوئے پاک فضائیہ نے ملکی ساختہ میزائل کا کامیاب تجربہ کر لیا ہے تجربہ JF17 تھنڈر طیارے سے کیا گیا میزائل طویل فاصلے پر اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے ترجمان پی اے ایف کا کہنا ہے کہ JF17 تھنڈر کو ملکی سطح پر تیار جدید میزائل سے لیس کر دیا گیا ہے جدید میزائل دن اور رات میں اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے اس موقع پر تقریب میں ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان اور عسکری حکام بھی موجود تھے ایئر چیف مارشل نے کامیاب تجربے پر سائنسدانوں اور انجینئرز کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے پوری قوم کو مبارکباد دی ہے ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان نے کہا ہے کہ پاکستان امن پسند ملک ہے دشمن نے اگر ہم پر جارحیت مسلط کی تو بھرپور جواب دیں گے